خيركم من تعلم القرآن وعلمه. The best among you are those who learn the Quran and teaches it. تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں نے پچھلے ویڈیو میں درود ابراہیم اپلوڈ کیا تھا کہ قرآن یعنی نماز میں جس طرح کہ ہم قرآن میں تجوید کے ساتھ پڑھتے ہیں ضروری ہے، تو اسی طرح سے نماز پوری ہماری تجوید سے ہی ہو. تو ابھی میں اس ویڈیو کو جو کہ بہت ریکویسٹڈ ویڈیو ہے، تو میں تشہد یعنی جب ہم تشہد میں بیٹھتے ہیں رکوع کر کر، رکوع سے فارغ ہو کر، سجدے سے فارغ ہو کر جب ہم تشہد میں بیٹھتے ہیں تو اس وقت ہمیں کیا پڑھنا چاہیے، یعنی جو کہ ہمیں معلوم ہے کہ تشہد یعنی التحیات پڑھتے ہیں، لیکن اس کو صحیح طریقے سے یعنی پوری تجوید کے ساتھ کس طرح سے پڑھنا ہے وہ آج میں آپ کو سکھاؤں گی. تو میں اس کو بالکل آہستہ سے پڑھوں گی، تو آپ اس کو ایسے ہی پریکٹس کرنا اور نماز میں اپنا تشہد صحیح کرنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نماز میں بسم اللہ نہیں پڑھیں گے، ڈائریکٹ تشہد میں بیٹھتے ہی التحیات پڑھیں گے. تو تشہد، التحیات، التحیات للہ، للہ والصلوات، والصلوات والطیبات، والطيبات. السلام، السلام عليك، عليك أيها النبي، أيها النبي ورحمة الله، ورحمة الله وبركاته، وبركاته. السلام علينا، السلام علينا وعلى، وعلى عباد الله، عباد الله الصالحين، صالحين. أشهد أن لا إله، أشهد أن لا إله إلا الله، إلا الله، وأشهد، وأشهد أن، أن محمدا، محمدا عبده، عبده ورسوله، ورسوله. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها
النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. तो अच्छे से इसकी प्रैक्टिस करिए, अपने बच्चों को भी सिखाइए और अपनी नमाज में भी तशहुद को सही करिए. इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं दुआए कुनूद या फिर कोई और दुआ मैं इंशाल्लाह लेकर हाज़िर होंगी. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.